अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं फिर से आप सभी का इस्तकबाल करती हूँ कुरान समा एकेडमी में। सो दुआ पढ़ लीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्फ़िना फ़िद्दीन। सो आज की क्लास में हम देखेंगे जादू की हकीकत क्या है, देखेंगे आज की क्लास में। सो स्टार्ट करेंगे। उसका कुर्ब हासिल करके उसके जरिए से जो छुपा हुआ काम करवाया जाता है, जो हमको नजर नहीं आता, उसको जो है इस्तिलाही टर्म में सहर कहते हैं। ठीक है, यानी कि जादू कहते हैं। अपन जादू वर्ड इस्तेमाल करेंगे ताकि हमारे लिए ज्यादा आसानी हो समझने के लिए। यानी कि क्या है, क्या बोली मैं, शैतान की मदद से, ठीक है, शैतान की मदद से उसका कुर्ब के जरिए से, उसकी जो है क्लोजनेस के जरिए से, उसको खुश करके उसके जरिए से जो भी काम करवाया जाता है उसको जादू कहते हैं। ठीक है, तो ये तो जैसा जिनके बारे में भी हम लोगों ने देखा था, इवन जादू भी जो है एक यूनिवर्सल फैक्ट है। हर इनफैक्ट कई जो है दूसरे जितने भी दुनिया में अलग अलग जगहें हैं, वहाँ पर भी इसकी प्रैक्टिस की जाती है और ये गंदे तमाम जो अफवाल है वो किए जाते हैं। कुछ का तो एक पार्ट ऑफ रिलीजन होता है उनका, जो है कोई रिलीजियस जो है जैसा रिचुअल्स होते हैं वैसा होता है। किसी का जो है नुकसान पहुंचाने के लिए ये काम किया जाता है और हर मज़ाहिब के लोग ये काम करते हैं। तो बहरहाल ये हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है कि कुरान और हदीस में की रोशनी में इसकी क्या हकीकत है वो हम इंशाल्लाह पहले जानेंगे। ठीक है, कि हमारे कुरान में हमको इसके टुवर्ड्स क्या रहनुमाई मिलती है, दुनिया वाले क्या करते करने को, हमारे कुरान और हदीस में हमको जो इसकी हकीकत मिलती है, तो वो हम देखेंगे कि कुरान की रोशनी में जादू की क्या हकीकत है। तो हमको एक बहुत ही मशहूर वाक़या हमको मिलता है कुरान में, जो में से हर कोई जानता है। तो वो कौन सा है वाक़या? मूसा अलैहिस्सलाम और जादूगरों का जो वाक़या है वो हमें से हर कोई जानता है। ठीक है, तो वो वाकई में हम देखते हैं कि किस तरीके से मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मौजज़ा अता किया था। फिर फ़िरौन ने कैसे जादूगरों को जमा किया, और फिर वो जो जादूगर है, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा फेंका तो किस तरीके से जादूगर क्या हुआ। पहले तो जादूगरों ने जब अपनी लाठियां फेंकी तो वो मूसा अलैहिस्सलाम को वाकई में जादू वो जो रस्सियां थी वो सांप की शक्ल में नजर आई, राइट। फिर उसके बाद फिर अल्लाह ताला के हुक्म से मूसा अलैहिस्सलाम ने फेंके, जब अपना असा फेंका तो वो तमाम जो दूसरे बातिल जो सांप थे उसको मूसा अलैहिस्सलाम का जो असा जो अजदर में तब्दील हो गया था, वो अल्लाह ताला के हुक्म से तो वो पूरे उनके झूठे तिलस्म को निगल गया और फिर जादूगर क्या करे, सजदे में गिर गया। तो ये वाक़या हम जानते हैं। पर ये वाक़ये से जो हमको इम्पोर्टेंट मैसेज लेना है वो ये है कि जादूगर क्योंकि खुद जादू करते थे तो उनको ये बात समझ में आ गई कि जादू क्या है, और फिर आप मूसा अलैहिस्सलाम का जो मौजज़ा था वो क्या है, क्या उसके अंदर फ़र्क है, ये हम जो है वो जादूगर समझ गए। और फिर वो जादूगर जो है आप मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए और सजदे में गिर गए। और इससे ये भी समझ में आता है कि इवन नबियों को भी कुछ जो है जादू का असर होता है, और वो सिर्फ असर कितने हद तक था कि सिर्फ इंसान के नबियों के ऊपर भी जो है इतना सा छोटा सा असर हो सकता है। और फिर आगे हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिलेटेड एक तो अगर इससे मुतालिक आप जो है जरूर रेफर करिए सूरह यूनुस की आयत नंबर 77, ठीक है, उसके अंदर जो दिया हुआ है सूरह यूनुस की आयत नंबर 81 और 82, सूरह तौहा की आयत नंबर 76 से 79 तक, और सूरह आराफ की आयत नंबर 117 से 122। काफ़ी इससे मुतालिक जो है मूसा अलैहिस्सलाम से रिलेटेड जो है बातें दी गई हुई हैं, और उसके अंदर हमारे लिए बहुत से असबाब है वो ले सकते हैं, क्योंकि अगर मैं ये डिटेल लूँगी तो फिर आगे की बहुत सारे हमारे टॉपिक्स रह जाएंगे। तो हम लोग इंशाल्लाह तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। फिर उसके बाद अगर हम सेकेंड चीज़ देखेंगे तो हमको जो सूरह फलक में जो अल्लाह ताला ने आयतें नाजिल फरमाई हैं, पूरी सूरह फलक नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द, और मैं पनाह चाहता हूँ जो है गिरोह में फूंकने वालियों के शर से। तब ये गिरोह में फूंकने वालियों का क्या मतलब है, ये जो है यानी कि जादू जो करते हैं, तो उससे पनाह की हमको अल्लाह ताला ने ये सूरा उसके लिए नाजिल फरमाया है। इसीलिए सूरह नास और फलक को मुअव्विज़तैन कहते हैं, राइट, ताकि हम उसके जरिए से पनाह तलब करें, और इसी के जरिए से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पनाह तलब करने का हुक्म दिया गया था। ठीक है, उसके अलावा अब ये जो तीसरा वाक़या है सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में, वो वाक़या हम लोग देखेंगे जिसके बारे में सूरह बकरा की आयत नंबर 102 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वत्तबअू मा ततलु शयातीन अला मुल्की सुलैमान वमा कफर सुलैमान वलाकिन्न शयातीन कफरू, के अल्लाह ताला यहाँ पर क्या बता रहे, और वो पीछे हो लिए उन बातों की जो शयातीन सुलेमान अलैहिस्सलाम के अहद सल्तनत में पढ़ा करते थे, और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफ्र नहीं किया। ये था कि जब मदीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो वहां पर मदीने में देखते थे सहाबा इकराम के जो यहूद थे वो जादू किया करते थे। ठीक है, तो यहूद जो है जब जादू करते थे तो जब मुसलमानों ने पूछा उनसे कि ये जो तुम काम कर रहे ये कितना गलत काम है, तुम लोग क्यों कर रहे, तो उन लोगों ने कहा कि ये हम कोई गलत काम नहीं कर रहे, बल्कि ये तो सुलेमान अलैहिस्सलाम की सुन्नत है
تو کہ سلیمان علیہ السلام کی سنت ہے، یعنی کہ ایک نبی کا کیا ہوا کام ہے، تو پھر وہ آ کر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے متعلق جو ہے صحابہ پوچھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ یہ آیتیں بھی نازل فرماتے ہیں، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں بتاتے ہیں کہ سلیمان کفر سلیمان کہ سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، یعنی کہ یہ جادو کے چیزیں سلیمان علیہ السلام نے کبھی نہیں سکھایا۔ اب اس کا کیا معاملہ ہے، اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے تمام جنوں پر اللہ تعالیٰ نے یعنی کہ اختیار دیا تھا، رائٹ، اس کے علاوہ بھی پرندوں پر اختیار تھا، انسانوں پر اور دوسرے جانوروں پر یہ جو اس کے جو جنوں پر ان کا جو اختیار تھا، تو جو سرکش جو شیاطین تھے ان کے اوپر بھی سلیمان علیہ السلام کا پاور تھا، تو ان کے انڈر کنٹرول میں تھے، ٹھیک ہے۔ تو اس سے کیا ہو رہا تھا کہ ان کے اندر اتنا زیادہ جو ہے غصہ سلیمان علیہ السلام کے خلاف تھا، تو بتایا جاتا ہے کہ جب سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہو گیا تو ان لوگوں نے یہ جو شیاطین تھے، تو ان لوگوں نے لوگوں کے درمیان وہ غصے کی وجہ سے یہ بات ایکچولی جادو کرتے تھے، تو لوگوں نے کہا کہ یہ تو نہیں ہو سکتا، کیونکہ سلیمان علیہ السلام نے یہ بات کبھی ہم کو نہیں بتائی، کبھی ہم کو یہ بات نہیں سکھائی۔ تو پھر شیاطین نے یہ کیا کہ خود کچھ کتابیں لکھ کر، جادو سے ریلیٹڈ تمام کتابیں لکھ کر ان کے جو ہے تخت سلطنت کے نیچے رکھا، اور پھر جو ہے لوگوں کو کہا کہ ٹھیک ہے، اگر تم کو یقین نہیں آ رہا نا تو وہ فلاں وہاں پر جگہ پر جاؤ، اور پھر وہاں پر وہ صندوق ہے، وہاں سے جو ہے کھولو، دیکھو اس کے اندر کیا ہے۔ جب ان لوگوں نے دیکھا تو ان لوگوں نے دیکھا کہ وہاں پر بہت زیادہ جو ہے کتابیں ہیں جو اس طریقے کی جادو سے متعلق جو ہے لکھی ہوئی ہے، اور جادو کے تمام عملیات اور گندے باطل طریقوں سے جو ہے وہ لکھی ہوئی ہے۔ تو ان لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ ارے ہاں، شاید جو ہے سلیمان علیہ السلام یہ کام کرتے تھے، تو لہٰذا وہ ان کی سنت ہے اور ہم کو بھی کرنا چاہیے۔ پر جو صحیح العقیدہ وہ زمانے کے بھی جو یہود تھے، یعنی کہ وہ زمانے کے جو مسلمان تھے، تو وہ لوگوں کو یہ معلوم تھا کہ سلیمان علیہ السلام کبھی اس کی تعلیم اپنی زندگی میں نہیں دیے ہیں، اور یہ باتیں ان کا عمل ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب جیسا میں کل بھی آپ کو بتایا کہ کچھ جو ہے یہود شیاطین کی پوجا کرتے ہیں، اور یہ تمام جادو کے یہ جنات کے ذریعے سے جو ہے غلط اعمال کرتے ہیں، تو اس کی وجہ بھی یہی ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ سمجھ میں آتا ہے کہ جادو کا سیکھنا، سکھانا اور اس کا کرنا کرانا، یہ تمام جو ہے کفر میں آتا ہے، یہ تمام کبیرہ گناہ ہے، یہ تمام حرام کے جو ہے لیول پر انسان کو پہنچانے والے گناہ ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ یہ پہلے کلیئر کر دیے کہ سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، بلکہ کیا تھا، بلکہ شیاطین نے کفر کیا ہے، اور وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے۔ کون سکھاتے تھے؟ شیاطین سکھاتے تھے۔ اور اس چیز کے پیچھے ہو لیے جو بابل میں ہاروت اور ماروت دو فرشتوں پر اتاری گئی تھی، اور وہ دونوں کسی کو جادو سکھانے سے پہلے بتا دیا کرتے تھے کہ ہم صرف آزمائش کے طور پر بھیجے گئے ہیں، اس لیے کفر نہ کرو۔ یعنی کہ یہ دیکھو، یہ آزمائش ہے، تم کفر نہیں کرنا اگر تم جادو کریں گے اللہ تعالیٰ کے ساتھ۔ تو اب یہ دیکھیے کہ اس کے متعلق کیا ہے کہ بھئی یہ کون سے دو فرشتے تھے، اور یہ بابل جو شہر تھا وہ کہاں تھا؟ تو یہ بابلون شہر عراق کے ایریے میں آتا ہے، اور یہ سب سے پرانا شہر مانا جاتا ہے وجود میں، جو سب سے پرانا جو شہر ہے یہ بابلون کا شہر مانا جاتا ہے، اور یہ بہت ہزاروں سال پہلے سلیمان علیہ السلام کے یہ جو ہے جگہ کا اللہ تعالیٰ واقعہ بتا رہے ہیں۔ کیا واقعہ بتا رہے کہ یہ سلیمان علیہ السلام کی سنت نہیں ہے، سلیمان علیہ السلام کبھی جادو نہیں سکھائی، یہ تو شروعات کہاں سے ہوئی؟ اس کی شروعات یہاں سے ہوئی، بول کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ بات جو ہے بتا رہے ہیں کہ یہ تو بابل شہر سے شروع ہوئی۔ ہاروت اور ماروت دو فرشتے تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی آزمائش کے لیے اتارا تھا، اور وہ لوگوں کو جو ہے سکھاتے تھے۔ اب اس کے اندر دو رائے ہیں، ایک تو وہ خود سکھاتے تھے، یا پھر وہ اس جگہ کا پتہ بتاتے تھے جہاں پر شیاطین جو ہے جادو سکھاتے تھے۔ تو پر بول کے یہ بات کا وجود ہے، اللہ تعالیٰ نے آزمائش کے طور پر فرشتوں کے ذریعے سے اس کو جو ہے لوگوں کے درمیان جو ہے اللہ تعالیٰ نے عام کیا، کیونکہ یہ تو ٹیسٹ ہے نا، دنیا تو ٹیسٹ کی جگہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ نہیں کہ بھائی برائی، بے حیائی، گندگی ہمارے سامنے موجود ہے تو لہٰذا اب کئی کو اللہ میں ہمارے سامنے یہ گندگی برائی رکھے ہم کرتے، تو ایسی تو نہیں ہوتا نا، وہ تو آزمائش کے طور پہ ہے دنیا۔ تو اب جیسا آج بھی جو ہے ہم کئی گندگیوں اور برائیوں اور بے حیائیوں میں گرے ہوئے ہیں، تو کیا اطراف ہمارے برائی ہے بلکہ کیا ہم اس کو کرنے لگیں گے؟ تو وہ تو آزمائش کے طور پر جو ہے اللہ تعالیٰ دیتے ہیں۔
اب کیا ہے کہ چیزیں ہمارے اطراف جب آتی ہے فرشتوں کے ذریعے سے ہی آتی ہے، پر ہمارے کو محسوس نہیں ہوتی، رائٹ؟ تو ہمارے کو معلوم نہیں ہوتا جب ہوتا ہے اور کوئی فائدہ نہیں ہوتا، آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے، اور وہ اپنے آپ کو بیچتا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ اپنے آپ کو کیا کرتا ہے؟ بیچتا ہے۔ کاش وہ اس بات کو سمجھتے، کیا ہے؟ کاش وہ اس بات کو سمجھتے۔ تو یہ چیز جو ہے ہم کو یاد رکھنی چاہیے۔ تو یہ واقعہ، یہ جو اللہ تعالیٰ یہاں پر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 میں یہ جو آیت اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی ہے، اس کے اندر صاف طور پہ ہم کو بتایا گیا ہے کہ یہ شیاطینی عمل ہے۔ شیطان جو ہے یہ چیزوں کو فروغ دیتے ہیں، چیزوں کو پھیلاتے ہیں، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے، اور پھر آخرت میں نقصان ہے، اور یہ کفریہ عمل ہے، حرام درجے کا جو ہے یہ عمل ہے۔ تو اس سے کیا ہے؟ جادو کا سیکھنا، سکھانا، کرنا، کرانا، سارے جو ہے شیطانی عمل ہے۔